आसाब ले ली है। मैं इंतहाई अदब और एहतराम के साथ नैयर भाई के अर्ज करता हूँ कि अपने एहसास को सूली पर चढ़ाते क्यों हो, अपने एहसास को सूली पर चढ़ाते क्यों हो, और मोम के घर है तो सूरज को बुलाते चढ़ाते क्यों हो, और मोम के घर हैं सूरज को बुलाते क्यों हो। दो मिसरे सुनिएगा, मोम के घर हैं तो सूरज को बुलाते, दो मिसरे सुने कि जब ना लफ्जों पर भरोसा है ना लहजे पर यकीन, जब ना लफ्जों पर भरोसा है ना लहजे पर यकीन, फिर मजाक अपनी दुआओं का उड़ाते क्यों, अपना लफ्जों का भरोसा है ना लहजों का यकीन, फिर मजाक अपनी दुआओं का उड़ाते क्यों हो। एक सलवात का सहारा दें हजरात, ये भी शायद बिल्कुल नए अंदाज के ममदू के लिए चाय चार मिसरे लेंगे, और ख़ास तौर से ये बात जहन में रखें कि गीली चीज़ जो होती है भीगी हुई वो जलती नहीं है। अर्ज करता हूँ कि उस नूर की आमद भी बड़ी धूम से होगी, उस नूर की आमद भी बड़ी धूम से होगी, कमजर्फ अगर होंगी पिघल जाएंगी आंखें, बड़ी धूम से होगी, कमजर्फ अगर होंगी पिघल जाएंगी आंखें, और अश्के गम शब्बीर से पलकों को भिगो लो वरना उसे देखोगे तो जल जाएंगे। उस नूर की नूर की आमद भी बड़ी धूम से होगी, कमजर्फ अगर होंगी पिघल जाएंगी आंखें, अश्के गमे शब्बीर से पलकों को भिगो लो वरना उसे देखोगे तो जल जाएंगी आंख। एक चार मिसरे बिल्कुल गजल के लहजे में, वो भी इमाम जमाने के लिए है। एक सलवात पढ़ें हजरात, एक सलवात और पढ़ें, मौजू से हट के ये चार मिसरे देखें, मौजू से हट के हैं ये भी चार मिसरे, शायद किसी लायक हों और शायद कोई नई बात हो। अर्ज करता हूँ कि हम लोग बेहिसाब गुनहगार थे मगर, हम लोग बेहिसाब गुनहगार थे मगर, फर्शे अजाने साहिब किरदार कर दिया, दो मिसरे सुनिए आशु भाई, दो मिसरे सुनिए, दो मिसरे सुनिए, शायद ये बिल्कुल कोई नई बात हो। हम लोग बेहिसाब गुनहगार थे मगर, फर्शे अजाने साहिब किरदार कर दिया, और बेहुब्बे अहले बैत मुसल्ले पा आ गए, अरे तुमने नमाज को भी गुनहगार कर दिया। मुसल्ले पा आ गए, तुमने नमाज को भी गुनहगार कर दिया, तुमने नमाज को भी गुनहगार कर दिया। और चार मिसरे ये भी देखें, ये भी शायद किसी लायक हों। अर्ज करता हूँ कि दीन खुदा पा एहसान,
دل بندے فاطمہ کے، مصرع دیکھیں، دین خدا پا ایسا دل بندے فاطمہ کے، تھی مصطفیٰ کی محنت کام آئی مصطفیٰ کے، دو مصرے بطور خاص، تھی مصطفیٰ کی محنت کام آئی مصطفیٰ کے، کہ سجدے کو طول دے کر رکھی تھی بات جس کی، اس نے بھی بات رکھ لی سجدے میں سر کھٹا کے، سجدے کو طول دے کر رکھی تھی بات جس کی، اس نے بھی بات رکھ لی سجدے میں سر کھٹا کے، سجدے کو طول دے کر رکھی، اس نے بھی بات رکھ لی سجدے میں سر کھٹا کے۔ یہ بھی چار مصرے دیکھیں کہ جن کو غم حسین کا صدقہ نہیں ملا، شاید چوتھا مصرع اس لائق ہو کہ مجھے دعائیں مل جائیں، جن کو غم حسین کا صدقہ نہیں ملا، آنکھیں ملی ہیں ان کو اجالا نہیں ملا، جن کو غم حسین کا صدقہ، دو مصرے سنیں، صدقہ نہیں ملا، آنکھیں ملی ہیں ان کو اجالا نہیں ملا، اور اشک عزا کو مل گیا رومال فاطمہ، مصرع سنیں، اشک عزا کو مل گیا رومال فاطمہ، ایسا نماز کو بھی مصلی نہیں ملا، ایسا نماز کو بھی مصلی نہیں، چار لوگوں نے میرے تین مطلے ہیں وہ بہت زیادہ مشہور ہیں، حکم دیا ہے اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو تو میں پڑھ دوں، عرض کرتا ہوں کہ غرور تاج محل کتنا تل ملایا ہے، غرور تاج محل کتنا تل ملایا ہے، کسی غریب نے جب تازیہ بنایا، غرور تاج محل کتنا تل ملایا ہے، کسی غریب نے جب تازیہ بنایا ہے۔ اور دیکھیے یہ آپ حضرات بیٹھے ہیں، کافی دیر سے، آدھی سے زیادہ رات گزر چکی ہے، آپ حضرات کی عظمتوں کے نام یہ دو مطلب عرض کرتا ہوں کہ یہ محفلیں دیکھیے گا آفیو بھائی، یہ محفلیں یہاں بیٹھو عقیدتیں لے کر، مصرع سنیں، یہ محفلیں یہاں بیٹھو عقیدتیں لے کر، اور یہاں سے اٹھنا تبرک میں جنتیں لے کر، یہاں سے اٹھنا تبرک میں جنتیں لے کر، یہاں سے اٹھنا تبرک میں جنتیں لے کر۔ اور یہ مطلب مولا عباس کے حوالے سے یہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو خود ہی آپ سماعت فرمائیں، عرض کرتا ہوں کہ گلشن عصمت زہرا میں کھلے گا عباس، گلشن عصمت زہرا میں کھلے گا عباس، اور مانگنے والا علی ہو تو ملے گا عباس، گلشن عصمت زہرا میں کھلے گا عباس، میں یہ دو چار شعر میں سنائے دیتا ہوں، عرض کرتا ہوں مطلب کہ کیا عرض کیجئے مدحت حیدر کے باب میں، کیا عرض کیجئے مدحت حیدر کے باب میں، چلتی ہیں لے کے آیتیں اپنی رکاب میں، چلتی ہیں لے کے آیتیں اپنی رکاب میں۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ عیسیٰ کا زور حیبت موسیٰ سبات نوح، عیسیٰ کا زہد حیبت موسیٰ سبات نوح، روشن ہیں کتنے خال رخ ابو تراب میں، روشن ہیں کتنے خال رخ ابو تراب میں، روشن ہیں کتنے خال رخ ابو تراب میں، اور مشرک نہیں ہوں کہتا ہوں لیکن علی کو رب، مشرک نہیں ہوں کہتا ہوں لیکن علی کو رب، کرتا ہوں قصب رزق کو شامل ثواب میں،
کہتا ہوں لیکن علی کو رد کرتا ہوں، کسب رزق کو شامل ثواب میں کرتا ہوں، کسب رزق کو شامل ثواب میں۔ یہ دو تین شعر یہ جن کے لیے زحمت دی، عرض کرتا ہوں محشر میں رندے ساقی کوثر کا دبدبا، محشر میں رندے ساقی کوثر کا دبدبا، کہتا ہے پی رہا ہوں علی کے حساب میں۔ محشر میں رندے ساقی کوثر کا دبدبا، کہتا ہے پی رہا ہوں علی کے حساب میں۔ اب یہ دو شعر سنیں گے، اللہ رے اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، وہ پڑھ لیا ہے جو نہیں لکھا کتاب، اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، وہ پڑھ لیا ہے جو نہیں لکھا کتاب، اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، اللہ رے نصیریوں کی دوربینیاں، وہ پڑھ لیا ہے جو نہیں لکھا کتاب میں۔ اور آخری شعر کہ ہم سے زیادہ اس لیے ان کو ہوا خمار، نصیریوں کو ہم سے زیادہ اس لیے ان کو ہوا خمار، کچھ بھی نہیں ملاتے نصیری شراب میں، ہم سے زیادہ اس لیے ان کو ہوا کچھ بھی نہیں ملاتے نصیری شراب دو شعر، اور یہ لفظ ہمارے خاص طور سے ویسٹرن یو پی کا ہے، مجھے پتہ نہیں ادھر بولا جاتا نہیں بولا جاتا۔ عرض کرتا ہوں کہ علی کے در پا ہر پھر کے مسلمہ پھر نظر آئے، علی کے در پا ہر پھر کے مسلمہ پھر نظر آئے، اڑے جس ڈال سے پنچھی اسی پر لوٹ کر آئے، اڑے جس ڈال سے پنچھی اسی پر لوٹ کر آئے۔ اب شعر سنیں کہ کیا ہے طنز، بس شعر سن لیں، یہ شاید کسی لائق ہو شعر، یہ کیا ہے طنز یہ اللہ نے دولت پرستوں پر، کیا ہے طنز یہ اللہ نے، شعر سنیے گا، کیا ہے طنز یہ اللہ نے دولت پرستوں پر، فرشتے بھیک لینے ایک فاقہ کش کے گھر آئے، اور حضرات شب ہجرت، شب ہجرت مولا کو کون کون رسول سمجھ رہا تھا وہ آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں، کہ کیا ہے تنگ یہ اللہ نے دولت پرستوں پر، فرشتے بھیک لینے ایک فاقہ کش کے گھر آئے۔ اب یہ شعر سنیں جس کے لیے بھائی کا حکم تھا اور میں نے بھی اتنی زحمت آپ کو دی، عرض کرتا ہوں کہ نصیری کی نگاہ معتبر نے کیا غلط سمجھا، جی نصیری کی نگاہ معتبر نے کیا غلط سمجھا، علی تو کم نظر والوں کو پیغمبر نظر آئے، نصیری کی
کیا غلط سمجھا؟ علی تو تم نظر والوں کو پیغمبر نظر آئے. اور چار پانچ شعر اور سن لیں، عرض کرتا ہوں، مطلب بھی سنیں بطور خاص، شاعری ہے اس میں. یہ شعر دیکھیں بطور خاص، مطلب دیکھیں کہ مدح مولا میں عبادت کا مزہ آتا ہے. میں وہ بھی ثبوت پیش کروں گا جو لوگ کہتے ہیں کہ رات رات بھر جاگ کے انرجی ویسٹ کرتے ہیں، کیا کیا کرتے ہیں. میں اس کا ثواب بتاؤں گا کیا ہے، کہ مدح مولا میں عبادت کا مزہ آتا ہے، اور شعر پڑھتا ہوں تلاوت کا مزہ آتا ہے. مدح مولا میں عبادت کا مزہ آتا ہے، شعر پڑھتا ہوں تلاوت کا مزہ آتا ہے. نوشہری کی بات چل رہی تھی، پھر ایک شعر آ گیا کہ شعر پڑھتا ہوں چچا دیکھیں تلاوت کا مزہ آتا ہے. کہ اے نوشہری تیری باتیں بھی عجب باتیں ہیں، اے نوشہری تیری باتیں بھی عجب باتیں ہیں. ارے جھوٹ ہے پھر بھی حقیقت کا مزہ آتا ہے. اے نوشہری تیری باتیں باتیں بھی عجب باتیں ہیں، جھوٹ ہیں پھر بھی حقیقت کا مزہ آتا ہے. اور شعر سنیں، شعر یہ بھی شعر سنیں کہ جب بھی قرآن کے چہرے پہ پہنچتی ہے نظر، شعر سنیے گا کہ جب بھی قرآن کے چہرے پہ پہنچتی ہے نظر، اپنے مولا کی زیارت کا مزہ آتا ہے. زیارت کا مزہ آتا ہے، اپنے مولا کی زیارت کا مزہ آتا ہے. مناظر میں شعر دیکھیں کہ شب معراج وہاں پر ہیں رسول عربی، شب معراج وہاں پر ہیں رسول عربی، آئینے کو جہاں حیرت کا مزہ آتا ہے. شب معراج آئینے کو جہاں حیرت کا مزہ، شب معراج وہاں پر ہیں رسول عربی، آئینے کو جہاں حیرت کا مزہ آتا ہے. آئینے کو جہاں، اور یہ شعر وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ساری ساری رات جاگ کے انرجی ویسٹ کرتے ہیں، یہ شعر سنیں. آئینے کو جہاں، اجاز میں آؤ، آئینے کو جہاں حیرت کا مزہ آتا ہے. شعر سنیں کہ ہم تیری یاد میں جاگیں تو تہجد کا ثواب، تیری یاد میں جاگے تو تہجد کا ثواب، اور سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ. ہم تیری یاد میں جاگے سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ، سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ آتا ہے. ایک شعر سلام کا ہو گیا ہے اس میں، وہ بھی سن لیں. آپ اتنا اچھا سن رہے ہیں، اسی بھی شعر کو سن لیں کہ سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ آتا ہے. کہ جب صفے ماتم شبیر بچھا لیتا ہوں، ایسا سنیے گا، جب صفے ماتم شبیر بچھا لیتا ہوں، اپنے آنگن میں ہی جنت کا مزہ آتا ہے. تیری یاد میں جاگے تو تہجد کا ثواب، اور سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ آتا ہے. سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ آتا ہے، سو رہے تو شب ہجرت کا مزہ آتا ہے.
اور جب صفے ماتم شبیر بچھا لیتا ہوں، جب صفے ماتم شبیر بچھا لیتا ہوں، اپنے آنگن میں ہی جنت کا مزہ آتا ہے۔ خون کا ماتم شاید وہ شبروز میاں پڑھ رہے تھے، کافی کچھ پڑھا، ایک مقطعے میں میں نے بھی وضاحت کرنے کی کوشش کی ہے۔ اپنے آنگن میں ہی جنت کا مزہ آتا شاید کسی لائق ہو، کہ پیش ماتم ہے کیا، پیش کرتا ہوں لہو ماتم شہ کو نیر، پیش کرتا ہوں لہو ماتم شہ کو نیر، اس عبادت میں شہادت کا مزہ۔ عبادت میں شہادت پیش کرتا ہوں لہو، اگر اجازت ہو، اجازت ہو، اور شاید یہ بچہ ہے میرا، اس کے بعد ماتم پہ ایک آدھ جگہ شاید سخت میرا لہجہ ہو گیا ہوگا، لیکن بہرحال آپ سنیں، عرض کرتا ہوں کہ وہ ہاتھ کا ماتم ہو کہ زنجیر کا ماتم، وہ ہاتھ کا ماتم ہو کہ زنجیر کا ماتم، سچائی کا اعلان ہے شبیر کا ماتم، وہ ہاتھ کا ماتم ہو کہ سچائی کا اعلان ہے شبیر کا ماتم، سچائی کا۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں، کیا ریت کی دیوار سے رک جائے گا دریا، کیا ریت کی دیوار سے رک جائے گا دریا، یہ فتوے کہاں اور کہاں شبیر کا، دیوار سے رک جائے گا دریا، کیا ریت کی دیوار سے رک جائے گا دریا، یہ فتوے کہاں۔ یہ فتوے کہاں اور کہاں شبیر کا ماتم۔ اور یہ ردیف نے پہلو بدلا ہے یہاں، یہ بھی شعر دیکھیے، کہ جن لوگوں میں حر بننے کی ہمت نہیں ہوتی، سنیں، جن لوگوں میں حر بننے کی ہمت نہیں ہوتی، وہ لوگ کیا کرتے ہیں تقدیر کا ماتم، جن لوگوں میں حر بننے کی ہمت نہیں ہوتی وہ لوگ کیا کرتے ہیں تقدیر کا ماتم۔ اور یہ مصرع گراں گزرے تو میں اس کے لیے پہلے ہی معذرت خواہ ہوں، عرض کرتا ہوں کہ جن ہاتھوں میں تسبیح سے پڑ جاتے ہیں چھالے، جن ہاتھوں میں تسبیح سے پڑ جاتے ہیں چھالے وہ ہاتھ نہیں کرتے ہیں چپی، جوانی حضور، محبت، واہ واہ، بے یا حسین، بے یا حسین، واہ واہ، بے یا
ہاتھوں میں جاتے ہیں تسبیح سے چھالے، وہ ہاتھ نہیں کرتے ہیں شبیر کا ماتم۔ مقتا بھی دیکھیں گے، اب روکنے والوں کو بھی احساس ہے نیر، اب روکنے والوں کو بھی احساس ہے نیر، روکے سے نہیں رکتا ہے شبیر کا ماتم۔ اتنی فرمائشیں ہیں کہ میں جو کچھ ذہن بنا کے آیا ہوں میں وہ پڑھ ہی نہیں پا رہا ہوں ابھی۔ میں آپ کے لیے ہو سکتا ہے نیا ہو، یہ میرے شعرا دوست، یہ میرے شعرا دوست بیٹھے ہیں کہنے میں۔ جی عرض کرتا ہوں، یہ بھائی ہمارے بیٹھے ہیں بہت چاہنے والے، شاید بھوپال سے آئے ہیں غالباً۔ عرض کرتا ہوں کہ متلا دیکھیں، شاید کسی لائق ہو، بہت سہل ممتنا چھوٹی بہر، کہ علی کے نام کا چرچا بہت ہے۔ مصرا سنیے گا، علی کے نام کا چرچا بہت ہے، مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے۔ علی کے نام کا چرچا بہت ہے، علی کے نام کا چرچا بہت ہے، مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے، مسلمان بھی۔ اور یہ شعر دیکھیں، دیکھیں آشو بھائی یہ شعر، بہرا بہت ہے مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے۔ شعر سنیں کہ مگر کرتا ہوں جب حوروں کی باتیں، مسلمان بھی مگر بہرا بہت، مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے، کہ مگر کرتا ہوں جب حوروں کی باتیں، یہی بہرا ہے جو سنتا بہت۔ جب حوروں کی باتیں، یہی بہرا ہے جو سنتا بہت ہے، یہی بہرا ہے جو سنتا بہت ہے۔ ایک بہت نازک سا خیال کہ ہمیشہ یہ شعر، شعر دیکھیں، شاعری دیکھیں، کہ ہمیشہ جاگتی تھیں جس کی آنکھیں، مولانا خود فرمایا، ہمیشہ جاگتی تھیں جس کی آنکھیں، شب ہجرت وہی سویا بہت ہے۔ شب ہجرت ہمیشہ جاگتی تھیں جس کی آنکھیں، شب ہجرت وہی سویا بہت ہے۔ یہ شعر سنیں، یہ شعر سنیں، اس شعر کو سنیں بطور خاص، کہ خدا کہتے ہوئے ڈرتا ہوں لیکن، خدا کہتے ہوئے ڈرتا ہوں لیکن، علی کو نام یہ جچتا بہت ہے۔ کہتے ہوئے ڈرتا ہوں لیکن، کہتے ہوئے ڈرتا ہوں لیکن، علی کو نام یہ جچتا بہت ہے۔ خدا کہتے ہوئے ڈرتا ہوں لیکن۔ اور حضرات یہ میرے حسب حال شعر ہے، کہ ہماری اوقات یہ نہیں تھی، مولا کے کرم سے تقریباً میں نے پوری دنیا گھوم لی، صرف اس شاعری کے سبب، شاعری کیا مولا کی مدح کے سبب، کہ میں اب تو میرے خیال سے 8-10 سال سے فارن ہی ہوتا ہوں زیادہ تر، یہاں سے مڈل ایسٹ سے لے کے امریکہ تک، تو وہ میں نے اپنے حسب حال یہ شعر کہا۔ یہ بھی سن لیں کہ علی کو نام یہ جچتا بہت ہے، زبان کا لطف دیکھیں شعرا کرام، خاص طور سے کہ خدا کا شکر ہے مدح علی میں، خدا کا شکر ہے مدح علی میں، ہمارا نام بھی تھوڑا بہت ہے۔ خدا کا شکر ہے مدح، خدا کا شکر ہے مدح علی میں، ہمارا نام بھی تھوڑا بہت ہے، ہمارا نام بھی تھوڑا بہت ہے۔ اب شعر سنیں، یہ بھی میرا حسب حال ہے، ہو سکتا ہے آپ کے بھی حسب حال ہو۔ عرض کرتا ہوں کہ میرے اعمال تو کچھ بھی نہیں ہیں، شعر سنیے گا، یہ آپ کے لیے خاص طور سے، میرے اعمال تو کچھ بھی نہیں ہیں، مگر مولا تجھے چاہا بہت ہے۔ میرے آمان
تو کچھ بھی نہیں ہے مگر مولا تجھے چاہا بہت ہے۔ اب یہاں سے دو شعر مولا عباس کے لیے، مگر مولا، یہ شعر بطور خاص طور سے آپ حضرات کی نظر، یہ شعر، مگر مولا تجھے چاہا بہت ہے کہ ارے او پستا قد بدعت کے فتوے، ارے او پستا قد بدعت کے فتوے، علام عباس کا اونچا دعویٰ، ارے او پستا قد بدعت کے فتوے، علام عباس کا اونچا بہت ہے، علام عباس کا اونچا بہت ہے۔ یہ بھی شعر دیکھیں، بھلا عباس، یا شعر سنیے گا، یہ بھلا عباس، یا بھائی شعر دیکھیں، بھلا عباس کیسے منہ لگائیں، بھلا عباس کیسے منہ لگائیں، یہ پانی پیاس سے ہلکا بہت ہے، بھلا عباس کیسے منہ لگائیں، یہ پانی پیاس سے ہلکا بہت ہے، یہ پانی۔ اور یہ بھی دو شعر دیکھیں کہ ہمیں تو آنسوؤں پر بھی یقین ہے، ہمیں تو آنسوؤں پر بھی یقین ہے، انہیں سجدوں سے اندیشہ بہت ہے، ہمیں تو انہیں سجدوں سے اندیشہ بہت ہے، انہیں سجدوں، اب سجدوں سے جنہیں اندیشہ ہے انہیں میں بتا رہا ہوں کیسا سجدہ ہونا چاہیے، انہیں سجدوں سے اندیشہ بہت ہے کہ شعور سجدہ شبیر ہو تو خدا کو ایک ہی سجدہ بہت ہو، شعور سجدہ شبیر ہو تو خدا کو ایک ہی سجدہ بہت ہے، خدا کو ایک ہی سجدہ بہت ہے۔